आदाब नाजरीन, खैर मकदम है आपका जी सलाम में और आपके साथ में हूं सऊद मोहम्मद खालिद लेकर हाजिर हूं आप सभी का पसंदीदा प्रोग्राम सदाए जिंदगी, जिसमें हम बात करते हैं जिंदगी की, आपके मसाइल की, आपके परेशानियों की, और इस पर हमारे साथ हमेशा मौजूद रहते हैं आपकी रहनुमाई के लिए एक खास मेहमान। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौलाना साद साहब मौजूद हैं आपकी रहनुमाई के लिए। मौलाना साहब, आपका बहुत बहुत इस्तकबाल है। अस्सलाम वालेकुम। जी, तो नाज़रीन, हम आज के प्रोग्राम की शुरुआत करें, आपकी कॉल्स लेने का सिलसिला भी शुरू करें। इससे पहले हम आपको बता दें कि लगातार आपके टीवी स्क्रीन पर हम अपना नंबर फ्लैश कर रहे हैं। उस नंबर पर आप कॉल कीजिए, उस नंबर पर कॉल करके आप अपने सवाल दे सकते हैं। लेकिन खास बात यह है कि जब भी आप कॉल कीजिए, आपसे पुरखुलूस गुजारिश है कि आप अपने टीवी का वॉल्यूम म्यूट कर दीजिए, फोन से हमसे बात कीजिए ताकि आपकी और हमारी बातचीत आसानी से हो सके। बहरहाल हम बातचीत का सिलसिला शुरू करें और आप कॉल लगाने का सिलसिला शुरू कीजिए। उससे पहले हम आपको बता दें कि आज हमारा जो बातचीत का मौजू है वो है हज मुकम्मल करने के बाद एक हाजी की जो जिम्मेदारियां होती हैं वो क्या होती हैं, और मौलाना साहब से इसी पर रहनुमाई हासिल करेंगे। मौलाना साहब, तमाम कॉलर्स हमसे बात करें, उनके कॉल्स थे। उससे पहले हज जब मुकम्मल हो रहा है तो जो लोग अब हज करके वापस आएंगे उनके कंधों पर भी एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है। उनको जरा आप मुख्तसर अंदाज में बता पाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। सबसे पहली बात तो यह है कि हज बहुत बड़ा फरीदा है और इसी फरीदे की बिना पे हज जिंदगी में एक मरतबा फ़र्ज किया गया है। अगर दौलत इंसान को बार बार भी हो तो बार बार हज फ़र्ज नहीं होता। नमाज 24 घंटे में 5 वक्त है, रोज़ा साल में एक मरतबा है, ज़कात भी साल में एक मरतबा है। लेकिन हज का एक ऐसा फरीज़ा है जो ज़िंदगी में एक मरतबा है। हज जब इंसान अल्लाह के घर की ज़ियारत कर लेता है, नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जहाँ आराम फरमा है, जहाँ पैदा हुए, जहाँ ज़िंदगी गुजारी, उन दियार को देखने के बाद, जहाँ से इस्लाम का चिराग रोशन हुआ, जहाँ से वहाँ किरणें फूटी, उन सब को देखने के बाद उनकी जिम्मेदारियाँ बढ़ जाती हैं। वहाँ से आने के बाद उसको लगना चाहिए, नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि हज से वापसी के बाद अगर किसी को हज मकबूल नसीब हो जाए तो ऐसा है जैसा कि आज वो शख्स पैदा हुआ है। जो शख्स माँ के पेट से पैदा होता है बिल्कुल गुनाहों से अलग होता है, बिल्कुल गुनाहों से पाक साफ होता है। तो इसी तरीके उसको ये समझना है कि मैं एक धुलाया होकर आया हूँ, उस पे वो कंटिन्यू रहे, उस पे वो बाकी रहे, उस पे दवाम इस्तिमरार के साथ रहे। अपनी जिम्मेदारियों को, इंसानियत के तय जो उसकी जिम्मेदारियां हैं उसको कभी वो फरामोश न करे और अपनी जिंदगी में उसको एक कंप्लीट इस्लाम अपने आप को फॉलो करना है। आम लोगों से थोड़ा सा मुमताज़ होकर के उसको रहना है। नमाज की पाबंदी, रोज़े की पाबंदी, लेन देन का मामला, अखलाक का मामला, मुआशरत का मामला, सफाई का मामला, पड़ोसियों का मामला, गर्ज़े की ज़िंदगी की जितने भी हर जो जिम्मेदारियां हैं, हर जो हुकूक हैं, उनको पाबंदी से अदा करने की जिम्मेदारी बढ़ जाती है। इस पर हम और रहनुमाई हासिल करेंगे मौलाना साहब। लेकिन हमारे साथ इस वक्त 2 मेहमान जुड़ चुके हैं, 2 कॉलर जुड़ चुके हैं। दरअसल महाराष्ट्र से हमारे साथ शबनम है और हिमाचल से हमारे साथ राफिया जी हैं। शबनम जी, मैं आपके पास सबसे पहले माफ कीजिएगा, शबाना जी हैं। शबाना जी, मैं आपके पास सबसे पहले आना चाह रहा हूं। बहुत इस्तकबाल आपका जी सलाम पर। आप अपना सवाल पूछ सकती हैं। जी शबाना जी, क्या आप तक आवाज पहुंच पा रही है? हाँ, हेलो। जी हाँ, आपसे ही सवाल लेना चाह रहे हैं, आप अपना सवाल पूछें। हेलो। जी हाँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हेलो, मम्मी को है ना, क्या बोलते तो जवानी से उन्हें बच्चे दिखाई देते, छोटे छोटे ख्वाब में बच्चे दिखाई देते। ख्वाब में दिखाई देते हैं? हाँ, और वो समझती है खुद के बच्चे करके उन्हें गोद ले लेती है। ठीक है, उसके आगे? वो यही सवाल पूछना था। ये बार बार देखती हैं, मतलब अक्सर देखती हैं अभी भी? हाँ, बार बार दिखाई देते हैं अभी तक के। ठीक है, हम इसका मतलब समझने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ हिमाचल से राफिया जी भी हैं, उनका भी सवाल ले लेते हैं। राफिया जी, आपका भी बहुत इस्तकबाल, आप अपना सवाल पूछिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये हम लोग अच्छी पोस्ट से रिटायर हुए हैं और हर वक्त हमारे घर में बहुत परेशानियां रहती हैं।
अच्छी गाड़ी हैं, घर अच्छे हैं, सब चीजें अच्छी हैं, अल्लाह का दिया वो सब कुछ ठीक है। परेशानी और बीमारी है। यानी कि माली एतबार से परेशानी नहीं है, लेकिन बीमारियां बहुत ज्यादा घेरे रहती हैं। जी जी, परेशानियां घेरे रहती हैं। जी, और कोई सवाल? जी नहीं, थैंक यू। जी जरूर, इसका जवाब लेने की कोशिश करते हैं और कोशिश करते हैं ये जानने की कि आखिर इसको कैसे हल किया जा सकता है, इसका क्या हल है। मौलाना साहब, दोनों सवाल। जी, सबसे पहले उन्होंने ये पूछा था कि उनकी वालदा को बच्चे ख्वाब में दिखते हैं, तो ये ख्वाब उनका बहुत अच्छा है, बहुत बेहतर है। इंशाअल्लाह उनका खानदान बहुत बड़ा होगा। इस ख्वाब की ताबीर ये है कि उनके खानदान में बच्चे कसरत से होंगे, उनका खानदान बहुत वसी होगा, बहुत बड़ा होगा। ख्वाब उनके लिए अच्छा है, हर शख्स चाहता है कि मेरा खानदान बड़ा बने। वो कह रही है कि उनको लगता है कि ये मेरे ही बच्चे हैं और उन्हें वो गोद में उठा लेती है। क्या इसका भी कोई मतलब? हाँ, इसका मतलब यही है कि जब उनका खानदान बढ़ेगा तो उन्हीं की नस्ल से शुमार होंगे, उनके लिए आगे चल करके वो दुआएं करेंगे, इनके हक में फायदा होगा, मुफीद होगा। इसलिए ख्वाब उनके हक में बेहतर है। किसी भी तरह से परेशान कोई परेशानी नहीं, बल्कि बेहतर है, उनके हक में खुश होना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। राफिया जी ने यह सवाल किया कि वो खुशहाली है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की मेहरबानी है, लेकिन परेशानियों से जूझ रही हैं और तरह तरह की परेशानियां रहती हैं। तो ऐसा लगता है कि कुछ दिक्कतें इनके साथ, कुछ परेशानियों की और इस तरह की कुछ चीजें हैं उनके लिए। तो उन परेशानियों से निजात, कुछ इसी तरह के कुछ असरात का उनके घरों में दिखता है। तो उसकी निजात के लिए और उससे शिफायाब होने के लिए बेहतर यह था कि अपने घर में 41 दिन सूरह बकरा खुद पढ़ें, अगर पढ़ना जानती हूँ, और खुद नहीं तो कम से कम किसी जो पढ़ने वाले हैं उनको हायर करके, और जो भी अपना मामलात उनके साथ 41 दिन तक 41 मरतबा 41 दिन तक सूरह बकरा की तिलावत कराएं। उसके साथ साथ इनके लिए खास तौर पर यह है कि आयतुल कुर्सी भी 41 दिन तक 41 मरतबा रोजाना पढ़ेंगे, तो इनके घर में जो परेशानियों से जो पूरा घर गिरा हुआ है। सूरह बकरा भी क्या हर रोज 41 मरतबा पढ़ना? हर रोज 1 मरतबा। सूरह बकरा बड़ी है, 2.5 पारे की है, वक्त लगता है उसमें 1 मरतबा, और आयतुल कुर्सी छोटी सी है, वो 41 मरतबा 41 दिन तक रोजाना बाआवाज बुलंद पढ़ें कि घरों में जहां तक वो आवाज पहुंचे। इंशाअल्लाह इसके बाद आप देखेंगे बीमारियों से निजात इनको मिल जाएगी इंशाअल्लाह ताला। और अगर ऐसा होता है तो जरूर आप हमें कॉल कीजिएगा। हमारे साथ इब्राहिम साहब महाराष्ट्र से जुड़ चुके हैं। इब्राहिम साहब, आपका भी बहुत इस्तकबाल है, आप अपना सवाल पूछें। जी, हमारा सवाल। हेलो जी हाँ, आवाज आ रही है आपकी, बताएं। चलिए देखिए, तमाम जो कॉलर्स हैं वो ये कहते हैं कि मुश्किल से कॉल लग पाती है और कॉल कई बार नहीं जुड़ पाती, लेकिन जब जुड़ती है तो बेहतर बातचीत हो सके और आपका सवाल हम तक आ सके, हम आपकी रहनुमाई कर सके, जो आपकी कोशिश है और जो हमारी कोशिश है वो मुकम्मल हो सके, इसके लिए बार बार हम ये गुजारिश करते हैं कि आप अपने टेलीविजन का वॉल्यूम बिल्कुल बंद कर दीजिए। आप ये सोचेंगे अगर कि टेलीविजन से बात करें और वहां पर वॉल्यूम से जो सुनाई देगा और बातचीत करेंगे तो ऐसे बातचीत नहीं हो पाएगी और वक्त जाया होगा। इसलिए कोशिश ये करनी है कि आप अपने टीवी का वॉल्यूम बिल्कुल बंद रखिए और फोन से ही डायरेक्ट हमसे बात कीजिए। नंबर हम इसीलिए फ्लैश कर रहे हैं। बहरहाल मौलाना साहब जी, तमाम हुकूक अदा करने की बात तो कही जाती है, लेकिन जब एक हाजी हज मुकम्मल करने के बाद एक नए पैदा हुए शख्स की तरह बन जाता है, लेकिन उसके बाद भी कई जगह पर बाज मर्तबा ये जिक्र मिलता है कि अगर कोई गुनाह करते हैं तो उसका गुनाह जो है वो 70 मर्तबा ज्यादा पड़ता है। कुछ इस तरह की भी बातें सामने आती हैं, और अखलाक को लेकर के, अपने बर्ताव को लेकर के भी, कि अगर आप नेकी करते हैं तो 70 गुना ज्यादा नेकी मिलती है। इस पर जरा रोशनी डालें। जी, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब देखिए कि एक आदमी बहुत सेंसिटिव है और बहुत अच्छे एनवायरनमेंट में वो रह चुका है, लेकिन जरा सा भी उसको अगर ऐसी जगह रखा जाए या रहे जहां वो एनवायरनमेंट ठीक ना हो, वहां का माहौल आबो हवा ठीक ना हो, तो वो ज्यादा इन्फेक्टेड होते हैं। वो बहुत एक आदमी जो बिल्कुल ऐसे ही माहौल में रह रहा है तो उसके लिए ज्यादा वो मुतासिर नहीं होता, लेकिन जो लोग अच्छे एनवायरनमेंट में रहने के बाद फिर गलत आबो हवा में रहे, अच्छी आबो हवा ना हो, तो ज्यादा इन्फेक्टेड होते हैं। तो इसी तरीके से उन हाजियों का भी हाल, बहुत अच्छा एनवायरनमेंट मिल चुका है, बहुत अच्छा माहौल उनको मिल चुका है, अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से इतनी बड़ी तौफीक मिली है कि जब उनको पुकारा गया तो वहां वो पहुंचे। उसके बावजूद आकर के अगर वो गुनाह करते हैं
تو یقین وہ موقع ملنے کے بعد اس گناہ کا جو اس کی سزا ہے وہ بڑھ جاتی ہے. اس لیے یعنی بڑی طاقت کے ساتھ اگر آپ نے حج مکمل کیا تو ضرور اللہ تعالیٰ کے آپ نزدیک ہیں اور آپ نے ایک بہت اہم فریضہ ادا کیا ہے. اس کے بعد آپ کی ذمہ داری بھی بڑھ جاتی ہے. ہر عمل جو ہے آپ کو سوچ سمجھ کر بلا شبہ. اس لیے کہا گیا کہ حافظ ہے، عالم ہے، مفتی ہے، ذمہ دار ہے، تو اگر وہ کوئی غلط کام کرتا ہے تو اس کا اثر بھی غلط پڑتا ہے، خود پہ بھی اثر ہوتا ہے. تو جیسی جیسی ذمہ داری ہوتی ہے ویسا ویسا ہمیں اس کا خیال. ممبئی سے ہمارے ساتھ ایک کالر فیروز خان صاحب جڑ چکے ہیں، ان کا کال لے لیتے ہیں. فیروز صاحب بہت استقبال ہے آپ کا بھائی، آپ اپنا سوال پوچھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جناب، جو ہے تھوڑا سا جو ہے دماغی ٹینشن زیادہ ہے، تھوڑا قرضدار زیادہ ہو گیا ہوں. حضرت کو وہی پوچھ رہا تھا کہ کوئی ایسے وظیفہ یا کوئی دعا ایسے بتا دیں جس سے تھوڑا قرض کی ادائیگی میں آسانی ملے. جی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو آپ کی پریشانی سے نجات ملے گی. مولانا صاحب ذہنی پریشانی ہے، بہت زیادہ پریشان ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ قرض بہت زیادہ ہو گیا ہے، تو کوئی وظیفہ ایسا بتا دے کہ روزی روٹی میں اضافہ ہو سکے. اور خاص بات یہ بھی ان کے جذبے سے بھی لگ رہا ہے کہ وہ قرض ادا کرنا چاہتے ہیں لیکن ادا ہو نہیں پا رہا، مالی تنگی ہے. جی اگر تھوڑی سی دعا ہے، یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اس حدیث کو دعائے مسورہ میں ہے، اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک. اگر یہ لمبی سی دعا ہے، اگر یاد رہ جائے، ورنہ اس کے لیے آپ یا لطیف ہو یا لطیف ہو یا لطیفو کا ورد کریں، تو یہ ایک ایسی دعا ہے جو آپ کے گھر میں خوشحالی آئے گی اور آپ کا قرض آہستہ آہستہ ادا ہو جائے گا. یا لطیف یا لطیف یا لطیف. اور پہلے بتایا میں نے اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک. یہ دعا تھوڑی لمبی ہے، اگر آپ کو ریکارڈنگ سن سکیں آپ اس کو، یا یہ کہ اسی طریقے سے آپ یا لطیفو پڑھیں، تو آہستہ آہستہ استغفار کی کثرت ان کے لیے ضروری ہے تاکہ ذہنی دباؤ ان کا ختم ہو سکے. استغفار، اس کو استغفار بولتے ہیں. استغفر اللہ، یہ ان کی کثرت سے ذہنی دباؤ ان کا دور ہوگا. یہ تینوں عمل کیجئے، نماز کی پابندی کیجئے، اللہ رب العزت آسانی آپ کے لیے پیدا کرے گا. بے شک انشاءاللہ تعالی. چلیے وقت ایک چھوٹے سے بریک کا ہو چلا ہے، ہم بریک سے لوٹتے ہیں اور پھر اپنی بات چیت کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. بریک کے بعد آپ سبھی ناظرین کا ایک بار پھر سے پرخلوص استقبال. اور لگاتار جو ہے ہم بات کر رہے ہیں صدائے زندگی میں کہ آپ کس طریقے سے اپنی پریشانیوں کا حل پا سکتے ہیں. آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں. لگاتار دیکھیں آپ کے ٹیلی ویژن اسکرین پر ہمارا نمبر فلیش ہو رہا ہے، آپ کال کیجئے، لیکن یہ خیال کیجئے اور کوشش کیجئے کہ جب بھی آپ ہمیں کال کریں آپ اپنے ٹی وی کا والیوم میوٹ کر دیں، بالکل بند کر دیں. فون سے ہی ڈائریکٹ ہم سے بات کریں، بنا پریشانی، بلا کسی دقت کے ہم سے بات چیت ہو پائے گی اور ہم کوشش کریں گے آپ کی رہنمائی کی اور آپ کی زندگی میں تھوڑی سی تبدیلی کی جو آپ چاہتے ہیں. بہرحال ہمارے ساتھ اس وقت اسٹوڈیو میں آج ہماری رہنمائی کر رہے ہیں مولانا سعد صاحب. سعد صاحب، جب ہم بات کر رہے ہیں کہ آپ حج مکمل کرنے کے بعد آتے ہیں تو تمام ذمہ داریاں ہیں اور جو آپ کے گناہ ہیں تو اس کا جو ہے گناہ کا جو ثواب ہے یا پھر جس طریقے سے اس کے اعمال ہیں وہ آپ کو زیادہ ایک طریقے سے ملیں گے، چاہے آپ گناہ کر رہے ہوں چاہے وہ آپ اچھے اعمال کر رہے ہوں. لیکن کیا ایک طریقہ اپنانا چاہیے ایک حاجی پر جو ذمہ داری ہونے کے بعد اپنی طرز زندگی میں کون سی ایسی چیزیں ہیں جو شامل کریں جس سے ایک بہتر پیغام دیا جا سکے سماج کو بھی؟ جی سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آج کل چونکہ ایک حاجی بڑی تعداد وہاں پہنچنے لگے ہیں. پہلے یہ بات تھی جیسے ہم لوگوں کے باپ دادا بتاتے ہیں کہ ایک شخص محلے میں یا گاؤں میں یا علاقے میں ایک شخص چلا جاتا تھا اور اس کو روانہ کرنے کے لیے 10 20 50 لوگ کئی گاڑیاں جایا کرتی تھیں. لیکن آج تو ماشاءاللہ فراوانی ہے، بہت سے لوگ حج کر چلے جاتے ہیں. تو اسی لیے وہاں سے آنے کے بعد، حالانکہ حج بھی ایک فریضہ ہے، نماز بھی ایک فریضہ ہے، لوگ یہ کہتے ہیں کہ حاجی کو، حج کرنے والے کو حاجی کہا جاتا ہے، لیکن جس نے نماز پڑھی ہے اس کو نمازی نہیں کہا جاتا ہے کہ نمازی صاحب آ جائیے، لیکن حج کرنے والے کو حاجی صاحب کہا جاتا ہے.
تو ایک فرق ہے کہ پہلے حج کم لوگ کیا کرتے تھے، تو حاجی ہو جانے کا مطلب یہ تھا کہ وہ اس سماج کا ایک بڑا ایک اہم امپورٹنٹ فرد بن جاتا تھا. لوگ اس سے مشورے کے لیے، لوگ اس سے انصاف کی دہائی کے لیے کہ وہاں انصاف ملے گا، سماج میں اگر کوئی پنچایت ہوگی وہاں لوگ بیٹھیں گے تو انصاف کی بات ہوگی، ان سب کی بنا پہ ان کی ذمہ داری کو لوگ سمجھا کرتے تھے، اس لیے حاجی کا لقب ان کو دیا جاتا تھا. لیکن یہ سب اب ایسا لگتا ہے جیسے خواب و خیال ہو گیا ہے، یہ چیزیں، یہ تصور ہی ختم ہو گیا ہے. حاجی خود اپنی ذمہ داری کو یہ محسوس نہیں کرتا، چونکہ پہلے صرف حج ادا کر دینا ہی جو ہے وہ صرف رسم ادائیگی نہ سمجھی جائے بلکہ اپنی ذمہ داری کو سمجھے. بہرحال ہمارے ساتھ 2 اور کالر جڑ چکے ہیں، ان سے بھی ہم بات چیت کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ کشمیر سے حمیرہ ہیں. حمیرہ، بہت استقبال آپ کا عزیز سلام پر، آپ اپنا سوال پوچھیں. جی حمیرہ، کیا آپ تک آواز آ رہی ہے ہماری؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میں نے اس سے پہلے بھی کال کیا تھا آپ کے پروگرام میں. جی وہاں پہ جی آ رہی ہے. جی ہاں، آپ اپنے ٹی وی کا والیوم بالکل بند کر دیں، فون سے بات کریں، آپ آرام سے بات کر پائیں گی. جی، آپ نے کال کیا تھا اس سے پہلے بھی؟ جی، میں نے تب دوسرے مولانا صاحب تھے. جی، تو میں نے ان کو اپنا سوال ان سے کیا تھا، اپنا جو پوچھنا تھا مجھے. جی تو آپ بتائیں، آپ ٹی وی کے والیوم پر دھیان نہ دیں، آپ بات کیجئے، اپنی بات پوری کیجئے. شکریہ. میں نے اس سے پہلے بھی کال کیا تھا، مجھے کوئی سوال پوچھنا تھا آپ سے. دوسرے مولانا صاحب تھے. ٹھیک ہے. لیکن میں سیٹسفائیڈ نہیں تھی مطلب اپنے جواب سے. میں معافی چاہتی ہوں، ایک بار اور معافی مانگتی ہوں میں، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ میں کشمیر سے کال کر رہی ہوں تو جیسے آپ کو ہندوستان کے باہر سے کال آتے ہیں، وہ مطمئن ہوتے ہیں آپ کے مطلب جوابات سے. جی، جیسے آپ ان سے پوچھتے ہیں کہ بہن آپ کی پرابلم کیا ہے، آپ کے جیسے کسی بچے کے ریلیٹڈ پرابلم ہو جاتی ہے، یا گھر والے کسی کے بھی فرد کے ریلیٹڈ ہوتی ہے پرابلم. لیکن میں اور معافی مانگ رہی ہوں آپ سے. نہیں، معافی مانگنے کی بالکل ضرورت ہے. سوال کیا ہے آپ کا، فرمائیں. اپنے جواب سے، کیونکہ ہمیں یہاں پوچھا بھی نہیں گیا کہ مطلب آپ کی پرابلم کیا ہے، آپ کیسے ہیں. نہیں، آپ پارشیلٹی کر رہے ہیں. نہیں، بالکل ایسی بات بالکل نہیں ہے بہن، اور اسی لیے ہم جو ہے آپ سے آج بھی بات کر رہے ہیں. اور یقین مانیے کشمیر ہمارا ہی حصہ ہے، کسی بھی طرح سے ہم تفرقہ نہیں کر سکتے، ایسا ہم سوچ بھی نہیں سکتے ہیں. آپ بتائیے، آپ اپنی بات پوری کیجئے، آپ مکمل کیجئے. آپ کا سوال کیا تھا؟ آپ معافی بالکل مت مانگیے. مولانا صاحب تھے، انہوں نے مجھے چلیے، شاید بہن کی آواز نہیں پہنچ پا رہی ہم تک. ہم معافی چاہیں گے. دیکھیے، کہیں نہ کہیں آپ ناراض تھیں اور آپ اپنی ناراضگی ظاہر کر رہی تھی. ہم چاہ رہے تھے کہ آپ پوری بات اپنی کریں، اور اگر آج بھی آپ کا سوال ہے تو ہم سوال لے پائیں. آپ کوشش کیجیے گا، ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ آپ ایک بار اور کال کرنے کی کوشش کیجیے گا، اپنا سوال پوچھے گا، ہم آپ کو پورا جواب دینے کی کوشش کریں گے. ایوب صاحب ہمارے ساتھ مہاراشٹر سے ایک کالر ہیں. ایوب صاحب، آپ کا بھی استقبال. آپ بتائیں کیا سوال پوچھنا چاہتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مولانا کو بھی سلام. وعلیکم السلام. جی مولانا صاحب. جی سوال پوچھیں. جی ہمارے بیگم ہیں، ان کو ذرا ہاتھ کی شکایت ہے، جھاڑو ہمارے تو ذرا تھک تھک کرتا، کچھ وظیفہ بتائے تو. کس چیز کی شکایت، کس چیز کی ہے؟ ہاتھ کی شکایت ہے، وال کی. ہاتھ کی شکایت ہے، جھاڑو مارتی ہیں؟ ہارٹ کی پرابلم ہے. اچھا ٹھیک ہے. ہارٹ کی پرابلم ہے، جھاڑو ہمارے ذرا وزن ہو، ذرا اٹھائے تو ذرا سانس پھول جاتی. ٹھیک ہے. تو اس کے لیے کچھ وظیفہ آپ جاننا چاہتے ہیں، ہم جو ہے کوشش کریں گے کہ کیا اس متعلق بھی کوئی وظیفہ ہے. جی، جیسے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہارٹ ان کا بڑھ جاتا ہے، جیسے کوئی جھاڑو وغیرہ بھی مارتے ہیں تو ڈسٹ کی بنا پہ ہونا یہ ہو جاتا ہے. تو اس کے لیے آپ علم نشرح لک صدرک اما پارہ میں ہے، یہ سورہ والضحیٰ کے بعد یہ سورت ہے. یہ سورت اگر آپ کثرت سے پڑھیں تو انشاءاللہ آپ کے دلوں کے اندر وہ ایک اطمینان، سکون، قلب اور یہ پریشانی آپ کی دور ہوگی. علم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک، یہ سورت آپ پڑھا کریں تو انشاءاللہ ان کے دلوں کو فائدہ ہوگا، آرام ملے گا. علم نشرح لک صدرک ہے. اور اس سے پہلے جو وہ کشمیر کی ہماری بہن بول رہی تھیں، جی،
تو ان کو یہ میں بتا دوں کہ ہم سب جتنے بھی لوگ ہیں ایک دلی طور پر ہندوستان کے ہر حصے سے برابر ایک محبت الفت رکھتے ہیں، اور خاص طور پر کشمیر سے ایک لگاؤ قلبی یقیناً ہر شخص کو ہے، لگاؤ ہے، ہر شخص کو، مثلا فرقہ نہ ہو کر کے الٹے لگاؤ ہے، لگاؤ کی بات. اور مجھے افسوس ہے کہ ان کی آواز بھر رہ گئی. ہوتا کیا کہ کبھی جیسے ٹائم ختم ہو گیا اور کبھی بات پہ بات لمبی ہو گئی اور کبھی ایک سوال کے بعد دوسرے کالرز آ گئے. ایک دقت یہ بھی ہوتی ہے کہ بہت مختصر وقت ہوتا ہے ہمارے ساتھ، ہم بات چیت میں جو ہے جلدی لینا چاہتے ہیں، ورنہ ہم خیر مقدم کرتے ہیں. اور بالکل ہمیشہ انشاءاللہ آپ کی کال جب بھی لگے گی ہم آپ کی پریشانیوں کے ساتھ برابر کے شریک ہیں. اللہ آپ کے مقاصد کو پورا کرے اور آپ کی تمام تر جذبات کی اللہ تعالی ہم سب قدر کرتے ہیں، اللہ بھی آپ کی اس کی قدر کرے. چلے الحمدللہ. اور دیکھیے یہ جذبہ جو ہے ہمارے اندر برقرار ہے، اور ہم اپنے ناظرین کو بتانا بھی چاہتے ہیں کہ کسی بھی طرح سے کہیں سے بھی کوئی تفرقے کی کوشش نہیں ہے، نہ ہمارے دل ہمارے ذہن میں ایسی کوئی بات ہے. کوئی لوگ ناراض ہو سکتے ہیں، کہیں کچھ ناراضگی ہو سکتی ہے، ہم انسان ہیں، کچھ غلطیاں ہو سکتی ہیں، لیکن اللہ ہم سب کو رہنمائی دینے والا ہے، اور ہم سب کے دلوں کا جو کہیں نہ کہیں ایک طرح سے درد ہے، ساتھ ہی ساتھ دلوں میں جو تفرقہ آ جاتا ہے یا پھر ناراضگی آتی ہے اس کو دور کرنے والا ہے. اور یقین مانیے کشمیر تو ویسے بھی ہمارے دل کے زیادہ قریب ہے. بہرحال آج صدائے زندگی میں آج کے لیے بس اتنا ہی. مولانا صاحب آپ ہمارے ساتھ آئے اور ہماری رہنمائی کی، اس کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. اور صدائے زندگی کے اگلے ایپیسوڈ کے ساتھ ایک بار پھر سے حاضر ہوں گے. آج کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. شب بخیر.